السلام علیکم. کووڈ 19 لاک ڈاؤن کے تحت جو کرونا وائرس سے جو پرابلمس ہو رہے ہیں اس سے گورنمنٹ جو سو تلنگانہ گورنمنٹ اپنے اپنے طور پر اپنے اپنے میونسپلٹیز میں گاڑیوں سے اور سینیٹائز کر رہی ہے جو سو. تو میں نے بھی جو سو کل کچھ مشینز منگایا اور کیمیکلز منگایا. میں سوچا کہ جو سو میں بھی ایک میسیج دوں اور گورنمنٹ کا ساتھ دوں تاکہ جو سو گورنمنٹ جتنا کرنا ہے کر رہی ہے جو سو ہم اور آپ مل کر سب مل کر گورنمنٹ کا بھی ساتھ دینا ہے. سب مل کر لڑے تو جو سو کرونا سے لڑنے کے لیے سب کو مل کر لڑنا ہے جو سو. تو میرا یہی میسیج ہے سارے نوجوان محلہ سے اور استطاعت والے لوگوں سے کہ آپ لوگ بھی اپنے اپنے طور پر مشینز منگائیے, کیمیکلز منگائیے اور اپنے اپنے محلوں میں گھروں کا سینیٹائز کرائیے اور مساجدوں کا کرائیے, چرچوں کا کرائیے, ٹیمپلز کا کرائیے اور گرودواروں کا کرائیے تاکہ جہاں جہاں پبلک پلیسز ہیں وہاں پر جو سو سینیٹائز کرانے سے جو سو کرونا کے سمپٹمس مرتے ہیں جو سو اور بہت اس سے کرونا پھیلنے کی سے جو سو روکا جا سکتا ہے جو سو. تو میرا یہی میسیج ہے یہ کرنے کا کام کہ اس کو جو سو میں نے جتنا ہو سکا میرے لیول پہ کیا. اب آپ لوگوں کا بھی کام ہے کہ یہ چینل کے ذریعے سے بتانے کا مطلب یہ ہے کہ جس تک یہ بات پہنچ رہی ہے اور پہنچائی ہے اور سارے لوگ اس کے اندر جو سو مل کر ہم کام کریں گے تو جو سو ہمارا محلہ سوستھ رہے گا, ہم سوستھ رہیں گے, ہمارا گھر اچھا رہے گا, ہمارا دیش اچھا رہے گا. بالخصوص تلنگانہ کی پوری عوام سے میری گزارش ہے اور حیدرآباد کے نوجوان بچوں سے جو لاک ڈاؤن کے تحت محلے کے باہر جو بیٹھ رہے ہیں بچے ٹائم پاس کرنے کے لیے جس کا ٹائم پاس نہیں ہو رہا, ان لوگوں سے میری گزارش ہے کہ وہ لوگ جو سو اس کام کو انجام دے. اس سے جو سو آپ کا ٹائم بھی پاس ہوتا اور کرونا سے لڑنے کا ایک بہت اچھا بہترین طریقہ ہے. یہ آج جو سو میں یہاں پر وادی محمود سلیمان نگر وارڈ میں جو سو مسجد مصطفیٰ میں میں نے یہ کام شروع کیا اور میرے سلیمان نگر اور عطاپور کے اندر جملہ 50 مساجد ہے. انشاءاللہ میں ڈے بائی ڈے ہر مسجد میں پہنچنے کی کوشش کروں گا اور گرودوارا میں بھی کرنے کی کوشش کروں گا. وہ لوگ اگر کانٹیکٹ کریں گے اور کوئی ٹیمپلس والے بھی کانٹیکٹ کریں گے میرے کو عطاپور اور سلیمان نگر کے حد تک کے میں کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. سب کو یہی میسیج دے رہا ہوں کہ سب میرا ساتھ دیجیے اور میرے ساتھ جتنے بھی محلے کے نوجوان بچے ساتھ دے رہے ہیں میں ان کا بھی بہت شکر گزار ہوں. اور آپ تمام میڈیا والے میرا اس میسیج کو اسپریڈ کر رہے ہیں, آپ لوگوں کا بھی جو سو میں تہے دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اور ایک سب چاہے لوکل پبلک نہیں, بار بار تلنگانہ گورنمنٹ اپنے طور پر اعلان کر رہی ہے کہ کرونا وائرس سے بچنے کا سب سے بہترین طریقہ ہے کہ آپ لوگ اپنے گھروں میں رہیے اور ملنے جلنے کی چین کو توڑیے. لیکن ہمارے محلوں میں دیکھا یہ جا رہا ہے صبح اولین وقت میں دنوں میں کہ پورا میلہ لگے ہوا ہے, کوئی اس کی روک تھام نہیں ہو رہی. بیرشا رسود الدین اویسی صاحب بھی بار بار جو سو ٹی وی کے چینلوں کے ذریعے سے سب سے اپیل کر رہے ہیں نوجوانوں سے, اپنی ماں بہنوں سے کہ گھروں میں سب سیف رہے. لیکن لوگ محلوں میں گھوم رہے ہیں, پھر رہے ہیں, اس سے جو سو تلنگانہ کے اندر سب کیسز زیادہ پائے جا رہے ہیں جو سو, ڈے بائی ڈے کیسز زیادہ آتے جا رہے ہیں جو سو, کنٹرولنگ نہیں ہو رہی. اس لیے میری گزارش ہے آپ لوگوں سے جتنا ہو سکے احتیاط کریے میرے بھائی جو سو. یہ آپ کا ایک جنا بازار میں نکل کے کسی سے ملنے سے یہ آپ جو سو جا کے سارے گھر کو افیکٹ کر رہے جو سو. اور اسی کے ساتھ جو سو میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں.